بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ کلک پے ارن اور ایڈ پے ارن دونوں بھاگ چکی ہیں. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ گوگل پر بالکل سرچ بھی نہیں ہو رہی. بھاگنے سے پہلے انہوں نے اپنے ٹرم اینڈ کنڈیشن میں لکھ دیا تھا کہ ہمارے پاس یہ حق ہے کہ ہم ویب سائٹ کسی بھی وقت بند کر سکتے ہیں. اب میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہی ٹرم اینڈ کنڈیشن ویو پہ ہم نے بھی تبدیل کر دی ہے. انہوں نے بھی لکھ دیا ہے کہ ہمارے پاس یہ حق ہے کہ ہم ویب سائٹ کو کسی بھی وقت بند کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ کمپنی ہیز دا رائٹ ٹو شٹ دا ویب سائٹ ڈاؤن وتھ اور ود آؤٹ اینی پیریڈ نوٹس. بالکل انہیں باتوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ ویو پی آرن والے نواز شریف بننے کی کوشش کر رہے ہیں. میرا تو یہ مشورہ ہے کہ آپ مزید پیکج لگانے سے گریز کریں. اس سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب.